آج اہل سنت کے اندر جو نئی نئی راہیں نئی سوچیں اور فتنے پیدا کیے جا رہے ہیں ان سے بچاؤ کے لیے مکتوبات شریف کی تعلیم بہت ضروری ہے۔ تو حضرت امام ربانی فرماتے ہیں کہ وہ معانی جسے ان ائمہ نے معتبر سمجھا ہے، وہ مطالب جسے ائمہ اہل سنت جن معانی کو اخذ کرتے ہیں وہی ہمارے لیے منہج ہے، وہی ہمارے لیے شیخ۔